भी बराह रास्त लिए चलेंगे आपको। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। पैंटी लगी है, उसके बाद ये टैक्टिक्स जो हैं इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि सिविलियन आबादियों को, सिविलियन टारगेट्स को जो है निशाना बनाया जाए। और ये बेसिकली वतन अजीज़ को डिस्टेबलाइज करने के लिए, जबकि हम पिछले 2 साल में माशी खंडरात से रिकवर कर रहे हैं और अल्लाह के फजल से एक तरक्की के सफ़र पे वतन अजीज़ जो है गामज़न हो चुका है। ये दोबारा हमें उन माशी तबाही के अंधेरों में धकेलना चाहते हैं, हमारी सालमियत को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। और ये चीज़ें जो है, जो लोग गिरफ़्तार किए गए उनकी कन्फेशंस जो हैं, उनके बयानात जो हैं, एतराफ़ी बयानात जो हैं, उनसे भी साबित होती हैं। और जो हमारी इंटेलिजेंस फाइंडिंग्स जो हैं कि ये सारी लिंकेजेस जो हैं वो हिंदुस्तान की तरफ जो है इशारा करते हैं। BLA जो है वो एक इंटरनेशनली डेजिग्नेटेड फॉरेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जो पाकिस्तान में बैंड है। और ये सिर्फ पाकिस्तान ने बैन नहीं की हुई, ये भी इंटरनेशनली बैंड है। और ये पिछले साल में, उससे पहले भी अपनी रेलेवेंस, अपना वजूद जो है किसी न किसी तरह कायम रखने के लिए, ताकि इनको फॉरेन फंडिंग खुसूसन हिंदुस्तान की तरफ से जारी और सारी रह सके, ये इस किस्म के अटैक्स जो हैं सिविलियन पॉपुलेशन और सिविलियंस को अगवा करना, सरकारी मुलाजमीन को अगवा करना, ये इस किस्म की जो अटैक्स जो हैं उसको स्टेज करते रहते हैं। इन्होंने साथ साथ एक अपना इंसानी हकूक़ का भी ये चेहरे रखे हुए हैं, वो भी नकाब पहना हुआ है, वो भी मुंह के ऊपर जो है ना एक किस्म का लबादा ओढ़ा हुआ है। वो BYC और दूसरे जो है मिसिंग पर्सनस का एक नैरेटिव बनाया हुआ है। हकीकत ये है, मैं खुद आज से 8-10 साल पहले इस मसले के साथ जो है मिसिंग पर्सन के साथ, जब मैं नया डिफेंस मिनिस्टर बना था तो मैंने सुप्रीम कोर्ट में बयान भी दिया था कि ज़्यादातर लोग जो हैं मिसिंग पर्सन जो हैं वो BLA या दहशतगर्द तंजीमों के मेंबरान हैं। वो इनके दहशतगर्द तंजीमों के एजेंट हैं जो हमारे वतन अजीज़ के मुख्तलिफ जो है सेंसिटिव मकामात पे, सिविलियन मकामात पे, दफातर के ऊपर हमला करते हैं। और जब ये टारगेट होते हैं, ये दहशतगर्द जो है मारे जाते हैं, तो वो साबित होता है कि ये मिसिंग पर्सन की लिस्टों में भी इनके नाम शामिल है। तो ये एक टोटल फ्रॉड है, सिर्फ एक नैरेटिव बनाया गया हुआ है। किसी न किसी तरह लिंक जो है इन तमाम मिसिंग पर्सन का, या तो वो ज़िंदा हैं, इनमें से बहुत से दुबई और मस्कत में रहते हैं, और उनके रिश्तेदार जो हैं मिसिंग पर्सन का एक अलाउंस जो है वो भी रिसीव करते हैं। और एक नैरेटिव जो है, एक आप कह सकते हैं ह्यूमन राइट्स का नैरेटिव जो है, ताकि दुनिया की अटेंशन जो है अपनी तरफ ये अट्रैक्ट कर सकें। अदरवाइज़ इस नैरेटिव के कोई सिर पैर नहीं है। और अब ये छोटे बच्चों को भी इस्तेमाल कर रहे हैं, ख्वातीन को भी इस्तेमाल कर रहे हैं, करके जो हुआ है मुख्तलिफ 12 शहरों में जो वाक़यात हुए हैं, उसमें 2 जगह जो है
خواتین جو ہیں استعمال کی گئی ہیں اور بچیوں کو انڈاکٹرینیٹ کیا جا رہا ہے، ان کے ذہن کو پلیوٹ کیا جا رہا ہے. اور جو ایک کراچی میں ایک بچی جو ہے جو ناکام خودکش بامبر تھی، اس نے یہ ایڈمٹ کیا ہے کہ اس کو باقاعدہ انڈاکٹرینیٹ کیا گیا اور ایموشنلی مینیپولیٹ کیا گیا. کل پسنی میں بھی ایک سوئسائڈ بامبر جو ہے وہ ایک نوجوان بچی تھی. اب انہوں نے غریب لوگوں کو، جن میں لیبرر ہیں، خواتین ہیں اور ایسے لوگ ہیں جو آلریڈی جن پہ جو ہے جینا ان کا دوبھر ہوا ہے بے روزگاری کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے، ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، مزدوروں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. کل جو ہے ٹارگٹ جو ہے نیوٹرلائز سارے کے سارے ہو چکے ہیں. اس میں سیکورٹی فورسز کے 11 جوان جو ہیں ان کی شہادت ہوئی ہے. اور جو دہشت گرد مارے گئے ہیں پچھلے 2 دن میں، ان کی تعداد 100 سے بھی زیادہ ہے اور ہو سکتا ہے یہ تعداد جو ہے بڑھ جائے. پاکستان کا مطمع نظر ہے، ہمارا ایک قومی ایک ایجنڈا ہے کہ پاکستان کے تمام صوبوں میں جو ہے امن قائم ہو، اور کوئی بیرونی طاقت، خصوصاً ہندوستان جو ہے، اس میں افغانستان بھی آپ شامل کر لیں، وہ ہمارے ملک میں امن کو دھرم بھرم کرنے کے لیے اس قسم کے جو فرینچائز جو ہیں دہشت گردی کے، ان کو استعمال نہ کریں، جس میں BLA بھی ہے اور TTP بھی ہے. ہم ایک طویل جنگ چند سالوں سے ان کے خلاف لڑ رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی فتح پاکستان کے عوام کی ہوگی، ہمارے وطن کی فتح ہوگی، اور ہم ان دہشت گردوں کو مکمل طور پہ جو ہے ان کا خاتمہ کریں گے. اس میں کسی قسم کی کوئی رعایت کی کوئی توقع نہ رکھے. اور ہم بھی توقع رکھتے ہیں، بصیرت پاکستانی، بصیرت قوم توقع رکھتے ہیں کہ پاکستان کے طول و عرض میں کسی جگہ بھی کسی کی زبان سے ان کے لیے کوئی رعایتی کلمات جو ہیں ان نہیں نکلنے چاہیے. یہ پیغام جانا چاہیے کہ پوری قوم، چاہے وہ سیاسی لوگ ہیں یا عام عوام ہیں، وہ دہشت گردی کے خلاف جو ہے قوم جو ہے وہ مکمل یکجہتی اور اتحاد کا جو ہے کو ڈیمونسٹریٹ کرے. کل جو مختلف جگہ پہ واقعات ہوئے ہیں، کوئٹہ سریاب روڈ پہ آلریڈی یہ میڈیا نے کور کیا ہوا ہے. اس کے بعد نوشکی میں FC ہیڈ کوارٹر کو ٹارگٹ کیا گیا. دالبدین میں FC ہیڈ کوارٹر پہ بھی سوئسائڈ اٹیک جو ہے وہ اٹیمپٹ کیا گیا. اسی طرح اور بہت سے ٹارگٹ جو ہیں، تقریباً 12 ٹارگٹ جو ہیں ان کو ٹارگٹ کیا گیا. اس وقت اللہ کے فضل سے بلوچستان کے طول و عرض میں امن قائم ہو چکا ہے، اور ان کا پوری طرح جو اٹیک تھا، ایک کوآرڈینیٹڈ اٹیک تھا، اس کو مکمل طور پہ ریپلس کیا گیا ہے، اور بے شمار لاشیں جو ہے چھوڑ کے یہ لوگ انہوں نے ریٹریٹ کیا ہے. اور ہماری افواج اس وقت بھی سیکورٹی فورسز جو ہیں وہ ایک موپنگ اپ آپریشن میں لگے ہوئے ہیں.
بلوچستان یہ ایک بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بلوچستان کا جو رقبہ ہے وہ باقی تمام صوبوں سے کہیں بڑا رقبہ ہے اور آبادی بہت کم ہے، جس کی وجہ سے ان لوگوں کو آپریٹ کرنے کی سہولت وہاں پہ میسر ہے۔ لیکن آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالی ہم یہ بھی جو ہے ان کا ایڈوانٹیج جو ہے اس کو ختم کریں گے، اور یہ آؤٹ کم جو ہے، یہ حروف 2 جو ہے ان کا، یہ جس کو جو نام دیا ہے بی ایل اے والوں نے اپنے اس offensive کو، وہ بھی اپنی ورتھ لیس پلاننگ کی وجہ سے بے شمار ٹیررسٹوں کی لاشیں چھوڑ کے ان کو وہاں سے بھاگنا پڑا، اور افغانستان میں جو ان کے پلانر بیٹھے ہوئے ہیں، جو ہینڈلر بیٹھے ہوئے ہیں، جو ان کی لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے، وہ جوان بچوں کو انڈاکٹرینیٹ کر کے جو ہے اپنے ناپاک عزائم کے اوپر جو ہے قربان کر رہی ہیں۔